دیکھیے لفظ دجال اور دجالی فتنہ یہ ہمارے ہاں بہت عام طور پر استعمال ہوتا ہے. پچھلے کچھ عرصے سے اس پر باقاعدہ تصانیف بھی آئی ہیں, انگریزی میں بھی آئی ہیں, اردو میں بھی آئی ہیں, لیکن اس کے اوپر ذرا تحقیقی انداز میں نظر ڈالنا کہ قرآن و حدیث میں یہ ذکر کس انداز میں آیا ہے. میں اسی سے آغاز کرنا چاہتا ہوں. ہمارا سب سے پہلا جو ہے ہدایت کا منبع اور چشمہ وہ تو قرآن حکیم ہے. پہلی بات نوٹ کیجئے کہ پورے قرآن میں نہ صرف یہ کہ لفظ دجال کہیں نہیں آیا بلکہ اس مادے سے مشتق میں اور بس بھی نہیں ہے. یہ مادہ جو ہے صحیح دجل قرآن مجید میں ہے ہی نہیں ہے, اگرچہ اس کے قریب المفہوم الفاظ ہے, تلبیس ہے, فلا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون, تم حق کے اوپر باطل کا پردہ نہ چڑھا دو تاکہ تم حق کو چھپا دو. تو یہ تلبیس, دجل, فریب, اگر آپ تانبے کے اوپر سونے کا پانی پھینک دیں تو اسے سونا بنا دیں, یہ دجل ہے, فریب ہے, دھوکہ ہے. لیکن صرف عرض یہ کرنا تھا کہ یہ مادہ جو ہے قرآن مجید میں بالکل نہیں آیا. اب قرآن کے بعد ہمیں رجوع کرنا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی طرف. احادیث نبویہ نے یہ تین انداز میں آیا ہے. نمبر ایک, حضور کی احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ جھوٹے مدعیان نبوت کھڑے ہوں گے جنہیں آپ نے دجالوں سے تعبیر کیا. چنانچہ بخاری اور مسلم دونوں کی متفق علیہ روایت ہے, لا تقوم ساعة حتى يبعث دجالون كذابون قریب من ثلاثین کلہم یزعم انہ رسول اللہ وانا خاتم النبیین لا نبی بعدی. قیامت نہیں آئے گی جب تک کہ 30 کے قریب ایسے دجال سامنے نہ آ جائیں کہ جو جھوٹے ہوں گے, کذاب ہوں گے, دجال ہوں گے, اور وہ ہر ایک ان میں سے یہ دعویٰ کرتا ہوگا کہ وہ اللہ کا رسول ہے, حالانکہ میں اللہ کا آخری نبی ہوں, میں یہ بات کوئی نبی نہیں ہے. اسی طرح فرمایا ہے, یہ سنن ابی داؤد جامع ترمذی کی روایت ہے, وَإِنَّهُ سَيَكُونُ مِنْ أُمَّتِي, اور یہاں پہ نوٹ کیجیے صراط کا ذکر, میری امت میں سے اٹھے گی. مِنْ أُمَّتِي كَذَّابُونَ ثَلَاثُونَ كُلُّهُمْ يَزْعُمُ أَنَّهُ نَبِيُّ اللَّهِ وَأَنَا خَاتِمُ النَّبِيِّينَ لَا نَبِيَّ بَعْدِي, میری امت میں سے 30, یہاں پہ قریبا من الثلاثین بلکہ 30 کا لفظ آیا, 30 ایسے دجال جھوٹے کھڑے ہوں گے جو کہیں گے کہ میں نبی ہوں جبکہ میں خاتم النبیین ہوں اور میرے بعد کوئی نبی نہیں. یہ ہے دوسرا حدیث کے اندر ایک انداز جس میں کہ جھوٹے مدعیان نبوت کو دجال کہا گیا. اچھا, یہ دجال تاریخی اعتبار سے ہمیں معلوم ہے کہ حضور کی حیات طیبہ کے آخری دور میں شروع ہو گئے تھے. 6-7 مدعیان نبوت, جن میں ایک عورت بھی تھی, مسلمہ تو بہت بڑا ثابت ہوا تھا, اس سے جو جنگیں ہوئی ہیں تو بہت صحابہ شہید ہوئے, بڑا نقصان پہنچا ہے. بہرحال یہ سلسلہ شروع تو وہاں سے ہو گیا تھا. اس کے بعد ریکارڈ پورا ہمارے پاس نہیں ہے کہاں کہاں پیدا ہوئے. البتہ اپنے زمانے کے بارے میں ہمیں معلوم ہے کہ ایک ایران میں بہاءاللہ پیدا ہوا جس نے کہ نبوت کا دعویٰ کیا, بہائی اس کے جو فالوورز ہیں وہ کہلاتے ہیں, اور مغربی ممالک میں ان کے بڑے مراکز ہیں, اس لیے کہ تمام مغربی ممالک جو ہے سپورٹ کرتے ہیں. اور اس کے بعد لعنت اللہ علیہ غلام احمد قادیانی سامنے آیا, اس نے نبوت کا دعویٰ کیا, اور وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ قادیانی, اگرچہ وہ اپنے آپ کو احمدی کہتے ہیں لیکن یہ قادیانی ہیں, اب ربائی ہیں, لیکن یہ کہ ان کی بھی تعداد گھٹ رہی ہے, بڑھ رہی ہے, فتنہ جو ہے مزید طوفان کی شکل اختیار کر رہا ہے. اس لیے سارا مغرب ان کے پشت پر ہے, انہیں ساری سہولتیں حاصل ہیں, بلکہ آپ کے علم میں ہوگا بہت سے ہمارے مسلمان نوجوان جو مغربی ممالک میں جانا چاہتے ہیں, آباد ہونا چاہتے ہیں, پیسے کی خاطر, اچھی معاش کی خاطر, ان کے لیے آسان راستہ یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو قادیانی ڈکلیئر کر دیں. اس کا مطلب کیا ہے کہ پاکستان میں ہم پرسیکیوٹیڈ مائنورٹی ہیں, ہم نہیں رہ سکتے, لہٰذا ہمیں پناہ دی جائے. بہت سے لوگ مجھ سے سوال کرتے تھے کہ کیا صرف اس کے لیے ہم اگر یہ لکھ دیں تو کیا یہ بڑا گناہ ہوگا؟ میں نے کہا یقیناً بہت بڑا گناہ ہوگا, آپ اس مقصد کے لیے اپنے آپ کو قادیانی ظاہر کریں, بہت بڑا گناہ ہے.
لیکن ہوا ہے اور بہت سے لوگوں نے اختیار کیا ہے. ایک جو ہے ظاہر ہوا ہے ابھی حال ہی میں, وہ رشاد خلیفہ کے نام سے ایک مصری, اس نے پہلے تو ذرا ایک مقبولیت حاصل کی کہ قرآن حکیم کا میتھمیٹیکل پروف 19 کے عدد سے, یہ جو سورہ مدثر میں آیا ہے کہ اس کے اوپر جہنم کے اوپر علیہا 19 ہے سرہنگ یا بڑے فرشتے جو اس پر معمور ہیں, اس نے کہا یہ 19 کا حصہ جو ہے کلید ہے قرآن کی, اور بعض چیزیں اس نے کچھ ثابت کی بھی واقعتاً کوئی بات ہے, اس لیے کہ سورہ قاف کے اندر, یہ سورہ قاف میں ان کا کہنا یہ ہے کہ جن صورتوں کے شروع میں حروف مقطعات ہیں وہ حروف اس صورت کے اندر 19 کے ملٹیپل کی شکل میں ہوں گے, 19 ہوں گے, 38 ہوں گے, 57 ہوں گے. اور میں حیران ہوا واقعتاً جب میں نے جائزہ لیا سورہ قاف کا, باقی تو یہ بہت لمبی صورتوں کو ان کا جائزہ تجزیہ کرنا تو بڑا دقت طلب کام تھا, لیکن قاف جو ہے چھوٹی صورت ہے, 3 رکوع ہے اس کے, وہاں واقعی بات سامنے یہ آئی کہ جہاں بہت سی قوموں کا ذکر ہے وہاں اخوان و لوط کہا گیا ہے, قوم و لوط نہیں کہا گیا, باقی ہر جگہ قرآن قوم و لوط قوم و لوط قوم و لوط, نہیں یہاں اخوان و لوط. اگر یہاں قوم آتا تو 58 عدد ہو جاتا قاف کا سورہ قاف کے اندر, تو وہاں پر یہ ایک احتیاط گویا کہ ہمیں نظر آ رہی ہے کہ لفظ بدل کر لایا گیا تاکہ 57 کا ملٹیپل رہے. ایسی چیزوں میں میری جو رائے بنی وہ یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ تھوڑی بہت کچھ سچائی ہوتی ہے, لیکن جب اس کو بنیاد بنا لیا جائے, اسی کو اصول بنا لیا جائے اور اسی کو جڑ اور بنیاد بنا لیا جائے تو پھر گمراہی پیدا ہوتی ہے. چنانچہ اس کے ساتھ یہی ہوا کہ اس کے حساب میں سورہ توبہ کی آخری دو آیتیں فٹ نہیں ہو رہی تھی, انہوں نے کہا یہ ہے ہی نہیں قرآن میں سے, یہ تو قرآن میں خام خواہ ایڈ کر دی گئی. بارہ اس سے مسلمانوں کا ماتھا ٹھنک گیا کہ اس کی گمراہی اور اس کی شیطنت جو ہے وہ واضح ہو گئی. قرآن کا تو ایک لفظ بھی ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتا, کو جا کے دو آیات اور دو بھی آیات ایسی جو مسلمانوں کو بہت ہی عزیز ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں, شان مبارکہ میں. تو اس حوالے سے پھر معلوم ہوا کہ اس نے نبوت کا دعویٰ بھی کر دیا, اور بالآخر اسے ہیوسٹن میں امریکہ کا ایک شہر ہے وہاں انہوں نے اپنا مرکز بنایا تھا, بات وہاں پھیل گئی تھی اس کی, پھر کسی شخص نے انہیں قتل کر دیا. تو یہ بھی ایک تازہ ترین واقعہ تھا, اور بھی ہو گئے ایسے, تو بہت سے لوگ آ جاتے ہیں کہ میرے پاس آتے ہیں, ڈاکٹر صاحب میں مہدی ہوں آپ میرا ساتھ دیجیے. اچھا بھائی آپ مہدی ہو گئے تو آپ اللہ تعالیٰ آپ سے کام لے لے جو بھی اللہ نے مہدی سے لینا ہے, ہوتے بہت سے. تو یہ چیزیں جو ہیں ایک جو ہے ایسا لازمن جلد ہی ظاہر ہونے والا ہے, یہودیوں کا ایک لیڈر سامنے آئے گا جو دعویٰ کرے گا کہ میں وہ مسیحا ہوں جس کی پیشن گوئی تمام انبیاء کرتے آئے ہیں. یہ جو اولڈ ٹیسٹمنٹ ہے تورات, اس کے بہت سے انبیاء کرام کے کتابوں میں یہ موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ جب یہودیوں پر برے دن ہوں گے, زوال ہوگا, محکومیت ہوگی, وہ دبے ہوئے ہوں گے, پسے ہوئے ہوں گے, مظلوم ہوں گے, مقبول ہوں گے, تو اللہ ایک مسیحا نازل کرے گا جو ان کو ذلت سے اور تار مذلت سے نکال کر اور پھر وہ اچھی زندگی کا آغاز کریں گے. تو وہ اس کے منتظر تھے. اچھا وہ وعدہ اللہ نے پورا کر دیا, حضرت مسیح علیہ السلام آ گئے, لیکن قوم کی بدبختی اور خاص طور پر ان کے علماء کی بدبختی, انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا, انہیں اول کے ولد زنا قرار دیا, ان کے بارے میں کہا گیا کہ یہ تو ظاہر بات ہے کہ یوسف نجار کا بیٹا ہے بغیر اس کے شادی ہوئی ہو, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. پھر ان کے اتنے بڑے بڑے معجزے, جو واقعہ یہ ہے کہ کسی اور نبی اور رسول کو نہیں دیے گئے, وہ تو مجسم معجزہ تھے, انہیں کہا گیا یہ جادو ہے اور جادو کرنے والا کافر ہوتا ہے, لہذا عیسیٰ کافر ہو گیا ہے, جب کافر ہو گیا ہے تو مرتد ہے, مرتد ہے تو واجب القتل ہے. چنانچہ سنہیڈرین جو ان کا سب سے بڑا ادارہ تھا, جو دار القضا کہہ لیجئے ان کا, جو یا یہ کہ جو ادارہ ہے افتاء, دار الافتاء تھا, انہوں نے فیصلہ کر دیا. وہاں حکومت ایسی تھی اس وقت کہ اصل حکومت تھی رومیوں کی, لیکن انہوں نے ایک محدود آزادی دے رکھی تھی, ایک اٹانومی دے رکھی تھی یہودیوں کو بھی, کیونکہ ایک بادشاہ یہودیوں کا بھی موجود تھا ہیرود اینٹی پاس کے نام سے, لیکن اس کے اختیارات یہ نہیں تھے
کہ وہ اپنے اختیار سے کسی کو پھانسی دے سکے. یہ ہے کہ دارالافتاء کا فتویٰ جائے گا جو گورنر پائلٹس پورٹ پونٹس وہاں پر ہے کہ جو کہ روبی گورنر ہے, وہ اگر وہ صحیح سمجھے گا تو پھانسی دے گا. اس گورنر نے انکار بھی کیا کہ ہمارے خیال میں تو اس کا کوئی جرم نہیں اس مسیح کا, تم کیوں اس کے جال کے پیچھے پڑے ہوئے ہو, وہ لمبی بات ہو جائے گی. لیکن انہوں نے اصرار کیا کہ نہیں, یہ تو چونکہ ہمارا تم سے معاہدہ ہے کہ ہمارا فیصلہ ہوگا, ہمارا فتویٰ ہوگا, ایگزیکیوٹ آپ کو کرنا پڑے گا. چنانچہ ان کے خیال میں, یہودیوں کے خیال میں بھی اور اس وقت کے لوگوں کے خیال میں بھی, حضرت مسیح سوری چڑھ گئے. معاذ اللہ, قرآن اس کی نفی کرتا ہے, وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. البتہ یہ شبہ لہم کے معنی کیا ہے یہ ہمیں معلوم نہیں تھے, معلوم نہیں تھے کہہ رہا ہوں, اب کچھ معلوم ہو گئے. قرآن مجید میں ذکر نہیں ہے, احادیث میں ذکر نہیں ہے, لہذا ہماری تفاصیل میں ذکر نہیں ہے کہ پھر کیا ہوا, کون سوری چڑھا, آیا سوری کا واقعہ ہوا ہی نہیں یا ہوا تو صحیح کوئی اور چڑھ گیا. یہ شیخ برنباس کی انجیل نے آ کر سارا عمدہ کھول دیا. یہ بھی حضرت مسیح کے حوالین میں سے تھے, تو جیسے باقی حوالین نے اپنے اپنی جو ہے انجیلیں مرتب کی ہیں, ایسے ایک انجیل انہوں نے مرتب کی, ایونجیلیم برنابے, اور اس میں انہوں نے جو آگے بات ہوئے وہ میرے دل کو لگے کہ 100% یہی بات ہوگی کہ 12 حواریوں میں سے ایک نے غداری کر کے حضرت مسیح کو گرفتار کرایا. حضرت مسیح اور ان کے حواری ایک جگہ چھپے ہوئے تھے, روپوش تھے, اس نے خبر کی, اور پھر یہ کہ وہاں پر وہ پولیس کو لے کر آیا, رومن سپاہیوں کو. لیکن یہ کہ اس نے انہیں کھڑا کر دیا باغ کے باہر کہ پہلے میں جاؤں گا, تھوڑی دیر کے بعد تم آنا, پھر میں جس سے کہوں اے میرے استاد اس کو پکڑ لینا, وہ مسیح ہوگا. کیونکہ رومیوں کو پتا نہیں تھا, نہ دلچسپی تھی, یہ تو وہ کہتے ہیں یہودیوں کا اپنا معاملہ ہے کون جو ہے کیا دعویٰ کر رہا ہے. لیکن ہوا کیا ہے, اس میں برنباس کی جیل میں ہے کہ حضرت مسیح نے اپنے حواریوں کے ساتھ آخری کھانا کھایا اور پھر کہا کہ اب یہ رات بڑی اہم ہے, اب تم یہاں پر دعائیں کرو, عبادت کرو. اور ایک کوٹھڑی تھی کہیں جیسے باغ میں ہوتی ہے کہ جہاں پر کوئی کھرپے ورپے کوئی اور ایسے اوزار رکھے ہوں, وہاں آپ داخل ہو گئے, وہاں آپ نے عبادت شروع کر دی. تو اسی اثنا میں یہ ہوا کہ چھت پھٹی اور چار فرشتے اترے اور حضرت مسیح کو اٹھا کر لے گئے. اب یہ داخل ہوا کوٹھڑی میں تو اس کو کچھ نظر نہیں آیا, لیکن اس کی شکل اللہ نے مسیح کی بنا دی. یہ گھبرا کے باہر نکلا تو دوسرے ہماری جاگ گئے, سو گئے تھے, ان کا اے ہمارے استاد, تو انہوں نے اسی کو پکڑ لیا اور وہ ہے کہ جو سولی چڑھا ہے. یہ ہے تفصیل, اور میں سمجھتا ہوں بہت لاجیکل ہے. اسے واقعتاً اپنی غداری کی سزا ملنی چاہیے تھی, وہ اگر سولی چڑھا ہے تو صحیح چڑھا ہے, اس نے اللہ کے رسول کے ساتھ غداری کی, بے وفائی کی. اس کا نام تھا جوڈاس اسکریوٹ. ان کا کہنا یہ ہے کہ اس نے بعد میں خودکشی کر لی تھی, کیونکہ یہ تو سمجھتے ہیں کہ حضرت مسیح ہی کیونکہ سوری چڑھے اور پھر جب اتار کر انہیں رکھ دیا گیا قبر میں, پھر زندہ ہوئے, پھر وہ آسمان پر اٹھے. ہمارے نزدیک حضرت مسیح پہلے ہی اٹھا لیے گئے, وہ سوری پر چڑھے ہی نہیں. وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. باول وہ جو جگہ ہے, اب یہ نوٹ میں نے اس لیے بتایا کرایا ہے آپ کو سارا معاملہ, کہ وہ سیٹ از ویکنٹ, وہ مسیح ابھی نہیں آیا, جو آیا تھا اسے مانا نہیں, لہذا جگہ خالی ہے. اب اس آخری دور میں جب آخری مقابلہ ہونا ہے مسلمانوں اور یہودیوں کا, تو پھر وہ مسیحا اٹھ کے کھڑا ہو جائے گا, ان میں سے کوئی ایک دجال, وہ المسیح الدجال ہوگا, جھوٹا مسیح. وہ مسیح ہونے کا دعویٰ کرے گا, لیکن ظاہر بات ہے کہ وہ دعویٰ کرے گا کہ میں نبی ہوں, وہ خدائی کا دعویٰ نہیں. خدائی کا دعویٰ کرنے والا میرے نزدیک ایک دوسرا ہوگا دجال, جو خدائی کا دعویٰ کرے گا. یہ تو کرے گا صرف یہ دعویٰ میں تو ہی مسیح ہوں, جس مسیح موعود ہوں, جیسے کہ یہ الفاظ غلام احمد قادیانی نے استعمال کیے کہ میں مسیح موعود ہوں, جس مسیح کا وعدہ کیا گیا تھا کہ وہ دوبارہ آئے گا, میں آ گیا ہوں. لیکن یہ کہ بہرحال یہ میں نے آپ کو گنوا دیا ہے کہ یہ جو سلسلہ ہے حدیث کے اندر, جھوٹے مدعیان نبوت کو دجال کہا گیا, تو شروع کر ہو گیا یہ حضور کے زمانے ہی سے اور مسلسل رہا ہے. اور ایک حدیث میں چونکہ 30 کا عدد تعین کے ساتھ آ گیا ہے, لہذا ہمارا گمان ہے کہ 30 ہی ہوں گے, اور ان میں سے آخری جو ہے میرے نزدیک یہ مسیح الدجال یہودی ہوگا, جو مسیحا ہونے کا دعویٰ کرے گا کہ میں ہوں وہ مسیحا جس کا کہ وعدہ اللہ نے تم سے کیا تھا. حدیث میں ایک اور دجال کا ذکر آتا ہے, وہ الدجال الاکبر ہے, عظیم ترین دجال,
وہ خدائی کرایا کرے گا اور اس کے پاس اتنی قوت جمع ہو چکی ہوگی تمام جو قواعد طبیعیہ ہیں جو فورسز آف نیچر ہیں سب کو اس کو اتنا تسلط حاصل ہو جائے گا کہ وہ خدائی کا دعویٰ کرے گا. رزق کے خزانے اس کے قبضے میں ہوں گے, رزق اسی کو دے گا جو اس کو ماننے کے لیے اس کو سجدہ کرنے کے لیے تیار ہے. اور حضور نے اس کی خبر دی ہے کہ وہ کانا ہوگا, اس کی ایک آنکھ کھلی ہوئی ہوگی, پھر یہ کہ اس کی پیشانی پر لکھا ہوگا کافارا کفر, جس کے بارے میں فرمایا وہ اتنے جلی حروف میں لکھا ہوگا کہ ہر مومن اس کو پڑھ لے گا, چاہے وہ پڑھنے والا ہو چاہے نہ ہو ہر مومن پڑھ لے گا. غیر مومن کو وہ الفاظ نظر نہیں آئیں گے اس کے پیشانی پر لکھے ہوئے, لیکن ہر صاحب ایمان اس کی پیشانی پر کافارا لکھا ہوا دیکھ لے گا. اور وہ ایسے ایسے معجزے دکھائے گا جس کا کہ تصور نہیں کیا جا سکتا تھا. یعنی یوں سمجھیے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کو جو معجزے اللہ نے دیے تھے اس کے لگبھگ بلکہ اس سے بھی آگے معجزے جو ہے اس کے پاس ہوں گے, اور وہ مدعی ہوگا خدائی کا, اور وہ سب سے بڑا فتنہ ہوگا اہل ایمان کے لیے. پوری انسانی تاریخ میں اتنا بڑا فتنہ اور کوئی نہیں ہوا. یہ حضور نے بار بار کہا ہے کہ تمام انبیاء اور رسول خبردار کرتے آئے ہیں اپنی اپنی امتوں کو, اور دیکھو میں بھی تمہیں خبردار کر رہا ہوں. بعد اس کے بارے میں جو ہے الاور الکذاب مکتوب بین عینیہ کافارا یقرؤہ کل مومن کاتب و غیر کاتب, یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے حضرت انس ابن مالک سے. تو حدیث میں دوسرا یہ ہے دجال کا تذکرہ, دجال اکبر جو خدائی کا دعویٰ کرے گا, اپنے آپ کو سجدہ کرائے گا, جو سجدہ کرے گا اسے چھوڑے گا, جو سجدہ نہیں کرے گا قتل کرے گا. تیسرا ذکر جو احادیث میں آتا ہے دجال کے حوالے سے وہ سورہ کہف کے ساتھ اس کا ایک تعلق ہے. حضور نے فرمایا جو شخص سورہ کہف پڑھتا رہے گا وہ دجالی فتنے کے اثرات سے محفوظ رہے گا. یہ چار صحابہ سے یہ روایات مروی ہیں, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور چھ کتابوں میں حدیث کے چھ مجموعے میں یہ موجود ہیں, مسلم شریف میں, ابو داؤد میں, ترمذی میں, نسائی میں, احمد میں, بیہقی میں. اب بعض میں تو یہ ہے کہ شروع کی آیات جو ہیں سورہ کہف کی جو ان کا التزام کرے گا, انہیں ان سے محبت کرے گا, انہیں پڑھتا رہے گا, وہ دجالی اثرات سے فتنے سے محفوظ رہے گا. بعد میں جو آخری آیات کا ورد کرتا رہے گا, بعد میں ان دونوں کو جمع کیا گیا ابتدائی آیات اور آخری آیات, اور بعد میں پوری سورت کا. اور یہاں بھی یہاں تک فرمایا گیا کہ جو شخص جو ہر جمعے کو سورہ کہف کی تلاوت کرے گا وہ اس جمعے سے لے کر اگلے جمعے تک کے لیے اس کو اللہ تعالیٰ کا نور عطا کر دے گا جس کی روشنی کی وجہ سے وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا. عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ ان النبی قال صلی اللہ علیہ وسلم من قرأ سورۃ الکہف فی یوم جمعتین اضاء له النور ما بین الجمعتین, دونوں جمعوں کے درمیان جو وقت ہے اس میں اللہ تعالیٰ انہیں ایک نور عطا کر دے گا. اب قرآن حکیم کے عمومی مطالعے اور بالخصوص دجالی فتنے کے سورہ کہف کی جو نسبت ہے, تعلق ہے, اس پر غور کریں تو جو بات سامنے آتی ہے, توجہ سے میری بات سنیے, اصل دجال یہ دنیا ہے, یہ حیات دنیاوی ہے. جو انسان اور آخرت سے انسان جو اللہ اور آخرت سے غافل کر دیتے یہ دجل ہے. آخرت پر دنیا کا پردہ پڑ گیا آپ آخرت کو بھول گئے, اللہ پر کائنات کا پردہ پڑ گیا آپ کائنات کی توجہ ہے, کائنات پر غور و فکر ہے, کائنات پر سوچ و بچار ہے, اللہ کو بھول گئے, اس کی ذات و صفات سے کوئی تعلق نہیں. آخرت پر حیات دنیاوی کا پردہ پڑ گیا, حیات دنیاوی کو بھول گئے, دنیا ہی مطلوب ہے, دنیا ہی مقصود ہے, دنیا ہی کے لیے باغ دوڑ ہے. یہ اصل میں دجل ہے, در حقیقت دنیا کی زندگی ہے جو قرآن کہتا ہے دھوکے کی پٹری ہے. ومن حیات دنیا اذا متاع الغرور, دھوکے کا سامان. اب یہاں دیکھیے سورہ کہف کے اندر معاملہ کیا ہے. پہلے رکوع میں وہ عظیم آیت آئی ہے انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا, اس زمین پر ہم نے جو کچھ بنایا ہے اسے اس کی زیبائش بنا دیا ہے, آرائش سنگھار
اس کا زیور تاکہ یہ بنی اور سجی ہوئی اور خوبصورت اور حسین نظر آئے, اور پھر ہم امتحان لیں گے. وہ جو ایک شعر ہے بہت عمدہ, کہ روح روشن کے آگے شمع رکھ کر وہ یہ کہتے ہیں, ادھر جاتا ہے دیکھے یا ادھر پروانہ آتا ہے, تم دنیا کی طرف جا رہے ہو یا ہماری طرف آ رہے ہو, ہم سے محبت کرتے ہو یا دنیا سے محبت کرتے ہو, ہمیں اپنا مطلوب مقصود بناتے ہو یا دنیا کو مطلوب مقصود بنایا ہے. تو سب سے بڑا امتحان, سب سے بڑا دجل, سب سے بڑا فریب یہ دنیا کی زندگی ہے. اور یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ یہ جتنی زندگی, یہ دنیا جو ہے جتنی جتنی زیادہ حسین ہوتی جا رہی ہے, یہ ساری سائنسی ترقی نے دنیا کو بہت حسین بنا دیا ہے. کیسے کیسے شاندار باغات, کیسے کیسے شاندار سڑکیں, کیسی کیسی فلک بوس عمارتیں, کیسے کیسے ہوائی جہاز, جو پیکر ہزار ہزار آدمیوں کو اب گود میں لیے ہوئے اور دوڑا جا رہا ہے. اب یہ دنیا کی زندگی بہت زیادہ جو ہے دلکش ہے, زیادہ حسین ہے. کیسی کیسی کاریں, کتنی کتنی لمبی چمکیلی ایسی کاریں, کیا کیا چیزیں جو آج ایجاد ہوئی. تو جیسے جیسے یہ سائنٹیفک ارتقا ہوا ہے, دنیا کی زندگی زیادہ مزین ہو گئی ہے, زیادہ جو حسین ہو گئی ہے, زیادہ دلکش ہو گئی ہے. یہ لوگوں کو اپنے اندر گم کر دیتی ہے, جو علامہ اقبال نے کہا کہ کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے, اور مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق. وہ دنیا میں رہتا ہے لیکن بالا تر رہتا ہے. وہ جو حضور نے فرمایا, مالی ولی دنیا, مجھے تمہاری دنیا سے کیا سروکار ہے, انما مثلی کا راکب استظل تحت شجرۃ ثم راح و ترکہ. میری مثال تو اس مسافر کسی ہے جو تھوڑی دیر کے لیے کسی درخت کے سائے میں آرام کرتا ہے, پھر اس کے بعد وہ اپنا راستہ لیتا ہے. اسے اس درخت کا, وہ درخت اس کا گھر نہیں ہے, اس کی منزل نہیں ہے, بلکہ وہ تو مسافر ہے, اس نے تھوڑی دیر کے لیے آرام کیا سستانے کے لیے. چنانچہ یہی آپ نے فرمایا, کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل, دنیا میں ایسے رہو جیسے کہ تم اجنبی ہو یا راہ گزرتا مسافر, بس اس سے زیادہ نہیں. اس سے زیادہ اس نے دل لگایا تو ظاہر بات ہے کہ پھر یہ تمہیں اپنے سحر کے اندر مسحور کر دے گی, اپنے حسن کے اندر تمہیں ایسا جکڑ لے گی کہ پھر اللہ کہاں, آخرت کہاں, یہ تمام چیزیں تمہاری ذہنوں سے نکل جائیں گی. ہوں گی بھی تو صرف عقیدے کی پوٹلی کی شکل میں, دماغ کے کسی گوشے میں لکھی ہوئی ہوں گی, عمل میں کوئی اثر نہیں ہوگا. عملاً تم ڈالی میں دنیا بنو گے, کہتے رہو گے اللہ کی تحمید اور حمد اور صلاح بھی کرتے رہو گے, لیکن عمل طالب دنیا. تو یہ اصل میں, اب اس کو دیکھیے, جو میں نے کہا تھا کہیں تو شروع کی آیات کے بارے میں کہا گیا, کہیں کہا گیا آخری آیات. اب یہ پہلے رکوع میں تو یہ آیت کھڑی ہے ایک ستون کے معنی تھی, جو فرمایا گیا کہ اِنَّا جَعَلْنَا مَا رَبِّ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. آخری رکوع میں جا کر دیکھیے اس کا جو نتیجہ نکلتا ہے وہ ستون کھڑا ہے. قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا, اے نبی ان سے پوچھئے ہم تمہیں بتائیں اپنی بھاگ دوڑ میں, اپنی کوشش اور جد و جہد میں, دنیا میں محنت اور مشقت تو سب کرتے ہیں, لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي كَبَدٍ, محنت اور مشقت تو ہر انسان کا مقدر ہے, لیکن اس بھاگ دوڑ اور محنت اور مشقت کا جو حاصل ہے اس کے اعتبار سے سب سے زیادہ گھاٹے میں کون ہے, یہ بتائے تمہیں. قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا, جواب کیا دیا, الَّذِينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, وہ لوگ جن کی سعی, بھاگ دوڑ, محنت, جد و جہد, مشقت دنیا کی زندگی ہی کے اندر گم ہو کر رہ گئی, وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا, اور سمجھ وہ یہ رہے ہیں کہ ہم تو بہت اچھا کام کر رہے ہیں. دیکھو میں نے چھوٹی سی دکان شروع کی تھی, آج کتنا بڑا سٹور میرا ہے, میں نے ایک کارخانہ لگایا تھا ٹیکسٹائل کا, آج میرے تین کارخانے ہیں, دیکھو میں نے کتنی ترقی کی ہے, میں کامیاب ہو رہا ہوں, میری ساری جدوجہد جو ہے برابر ہو رہی ہے. وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم بہت کامیاب ہو رہے ہیں, لیکن قرآن کہتا ہے وہ اخسرین, خسارے میں بھی سب سے نیچے, اخسر سب سے زیادہ گھاٹے میں. قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. اس کے بعد کی آیات کو میں چھوڑ رہا ہوں اس وقت, خود آپ دیکھیے گا جا کر کہ ایسے لوگوں کو کہا گیا کہ یہ کافر ہیں, انہوں نے ہماری آیات کا انکار کیا,
چاہے یہ کہتے ہو کہ آخرت پر ایمان ہے، آخرت پر ایمان نہیں ہے، اس لیے کہ ان کا جو مقصود و مطلوب تو صرف دنیا ہے، آخرت پر ایمان کہاں؟ اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ فحبطت اعمالہم، چاہے انہوں نے کچھ یتیم خانہ بنا دیا، کوئی اور کام اچھا کر دیا، یہ اعمال اللہ کی نگاہ میں کوئی وقت نہیں رکھتے، جبکہ ان کا مطلوب و مقصود اللہ نہیں، آخرت نہیں، بلکہ یہ دنیا بن گئی ہے. اب دیکھیے یہ جو پہلا رکوع، انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا، آخری رکوع، قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا. یوں ان دونوں کے درمیان ایک ڈور باندھ دیجئے، اس ڈور میں تھوڑے تھوڑے وقفے سے یہی مضمون آ رہا ہے بار بار، معلوم ہوتا سورہ کہف کا مضمون یہ ہے، اس کا عمود یہ ہے. چنانچہ اسی میں فرمایا گیا، ایک تو حضور سے خطاب کر کے کہا گیا، وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. یہ بڑا نازک مقام ہے، عدم کا حیث زیر آسمان عرش نازک تر، نفس گم کر دمی آیت جنید و بایزید دی جا، کیونکہ حضور کا معاملہ ہے، ذرا سی بھی زبان ادھر ادھر کر کھڑا جائے تو ایمان کے ڈالے پڑ جائیں گے. ترجمہ کیا ہے، اس کا پس منظر کیا ہے؟ دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعوت میں، ظاہر بات ہے جو لوگ صاحب حیثیت تھے معاشرے میں ان کو اولیت دیتے تھے، ان کی حیثیت ہے معاشرے میں، ان کا مقام ہے، لوگ ان کی بات سنتے ہیں مانتے ہیں، تو ان کا جو بھی حیثیت ہے اگر وہ ایمان لے آئے تو اسلام کو تکلیف حاصل ہوگی نا. حضور کو اپنی ذات کے لیے ایسا نہیں کرتے تھے، وہ اپنے مفاد کے لیے نہیں. اب ظاہر بات ہے کہ جو بیچارے غریب، جو غلام اور بےکس لاچار لوگ پٹ رہے تھے، مارے جا رہے تھے، اب اس کی بھی حفاظت کی شکل یہی ہو سکتی تھی نا کہ کوئی بڑے لوگ ایمان لائیں تاکہ ان کے سہارا بنے. جب حضرت عمر ایمان لائے تو سہارا بنے کہ نہیں بنے، حمزہ ایمان لائے تو سہارا بنے کہ نہیں بنے. اس وجہ سے حضور کی جو توجہ ہوتی تھی ان صاحب حیثیت لوگوں کی طرف، اس کا ایک لازمی اثر یہ ہوتا تھا کہ جو غرباء تھے، غرباء صحابہ، فقراء صحابہ، ان میں ایک احساس محرومی کا پیدا ہوتا تھا کہ حضور کی التفات، حضور کی توجہ، حضور کی عنایت ان لوگوں کی طرف زیادہ ہے، ہماری طرف نہیں. اس میں یہ خیال پیدا ہو سکتا تھا، شیطانی وسوسہ، کہ شاید حضور کو بھی دنیاوی دولت اور دنیاوی حیثیت ہی کی اہمیت ہے آپ کے نزدیک. یہ کبھی ہے اس کو کہا حضور نے ایسا مت کیجیے، اللہ نے کہا وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ. اے نبی، اپنے آپ کو تھامے رکھیے، روکے رکھیے ان لوگوں کی صحبت میں کہ جو اپنے رب کو پکارتے ہیں صبح شام، ذکر کرتے ہیں. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ، ان کی طرف سے اپنی نگاہوں کو ہٹا کر یہ دولت مندوں کی طرف نہ کیجیے. تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، تاکہ کہیں یہ گمان پیدا نہ ہو جائے. لفظی ترجمہ تو یہ بھی ہوگا کہ کیا آپ طالب بن گئے ہیں دنیا کی زینت کے، لا حول ولا قوت، یہ ترجمہ ہم نہیں کریں گے. یہ وسوسہ پیدا ہو سکتا ہے کسی کے دل میں کہ شاید حضور کی نگاہ میں بھی یہ دنیاوی دولت اور حیثیت جو ہے اسی کا مقام ہے، تو روکا گیا. تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا اِنَّا جَعَلْنَا مَا عِنْدَ زِينَةَ اللَّهِ، اور آگے چلیے، المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر عملا. یہ مال اور بیٹے، یہ دنیا کی زندگی کی زیبائش اور آرائش ہے، خیر اور اللہ تعالیٰ کی نعمت، وہ تو وہ نیک اعمال ہے، باقیات الصالحات جو باقی رہیں گے آخرت میں ساتھ جائیں گے، اور انہیں سے زیادہ توقع بھی ہو سکتی ہے کہ وہ تمہارے جو ہے آخرت کے اندر تمہارے نجات کا ذریعہ بنیں گے. اس کے علاوہ بھی آپ پورے قرآن میں دیکھیے، ومن حیات الدنیا الا متاع الغرور، کئی دفعہ آیا، دنیا کی زندگی جو ہے وہ سوائے دھوکے کی تٹی کے کچھ نہیں ہے. یہ تمہیں اللہ سے دور کرتی ہے، اللہ کو بھلا دیتی ہے، تمہاری ساری نگاہوں میں اندر ساری حیثیت اور ساری اہمیت دنیا کی ہو جاتی ہے، تم دنیا کے غلام بن کر رہ جاتے ہو. جیسا کہ فرمایا گیا، کیسے عبد الدینار عبد الدرہم، ہلاک ہو جائے درہم و دینار کا بندہ، تم روپے پیسے کے غلام بن جاتے،
تو وہ تمہارا معبود بن جاتا ہے روپیہ پیسہ. اسی طرح فرمایا مل حیات دنیا الا لہو ولعب, یہ دنیا کی زندگی تو کھیل کود کے سوا کچھ نہیں ہے. بھائی سوچو, یہاں جو بادشاہ ہے وہ بادشاہ کیا ہے؟ ایسے ہی ہے جیسے کسی ڈرامے میں کوئی بادشاہ ہوتا ہے, 3 گھنٹے کا ڈرامہ ہے, اس میں بادشاہ ہے, اس کے اوپر جو ہے وہ اعلیٰ لباس ہے اور اعلیٰ محل میں رہ رہا ہے. جیسے 3 گھنٹے ختم ہوئے وہ لباس اترا اور پھر وہ ایکٹر صاحب کیا تھے, وہ وہی کوئی رہ گئے. یہی معاملہ ہے, 30 سال کا ایکٹنگ ہو رہی ہے, 40 سال ہو گیا وہ بادشاہ ہے, وہ لباس فاخرہ پہن رہا ہے, لیکن دھوکہ ہے بھائی. یہ لباس فاخرہ یہ اللہ کی نعمت نہیں ہے, یہ اللہ کی دی ہوئی جو ہے کوئی اس کے لیے قیمتی شاید نہیں ہے, بلکہ یہ تو ایک وقتی سی بات ہے. کھیل کود, کھیل میں ڈرامے میں تم نے کسی کو بادشاہ بنا دیا تھوڑی دیر کے لیے, کسی کو فقیر بنا دیا. ڈرامہ ختم ہوا, نہ بادشاہ نہ فقیر ہے, دونوں جو ہے ایک جیسے وہ جو ہے ایکٹر ہیں. اور قرآن مجید میں آتا ہے فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ غرور. دیکھو مسلمانوں, دنیا کی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے. بیویر, چیپ الرٹ, چوکندے رہو, یہ دنیا کی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے. فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ غرور. اسی طرح وہ دھوکے باز جو ہے شیطان اللعین اللہ کے حوالے سے بھی دھوکہ دیتا ہے. علی بڑا رحیم ہے, بڑا کریم ہے, بہت وہ تو معاف فرمانے والا ہے, ستار ہے, غفار ہے. لہذا کیے جاؤ جو کر رہے ہو, کیے جاؤ حرام خوری جو کر رہے ہو, جو خدا سے بغاوت کی زندگی گزارے گزارے جاؤ. وہ بخشنے والا ہے بڑا, وہ تو یوں سمجھئے کہ دکتا نواز ہے, کسی بات کے اوپر بخش دے گا. یہ سارا معاملہ جو ہے کون شیطان پڑھا رہا ہے؟ یہ شیطان ابلیس. تو یہ در حقیقت اللہ کی رحمت کے حوالے سے, اللہ کی مغفرت کی شان غفاری کے حوالے سے دھوکہ دے رہا ہے. ہاں اللہ غفار ہے, اللہ جو ہے تواب ہے, لیکن اللہ انتقام لینے والا بھی ہے. انتقام اللہ تعالیٰ شدید العقاب بھی ہے, سزا دینے میں نہایت سخت بھی ہے. یہ بھی تو اللہ کی شان ہے نا. اور حضور نے یہی فرمایا کہ بندہ مومن کو اللہ کے ساتھ تعلق ان دونوں چیزوں کے بین رکھنا چاہیے, اس کی رحمت سے نا امید بھی نہ ہو, لیکن اس کی رحمت کی امید پر کہیں جری نہ ہو جاؤ گناہ کے اوپر. اس کے برعکس جو ہے ڈرتے بھی رہو, کیا پتہ پکڑ ہو جائے. اس کی انتہا تو حضرت ابوبکر کا قول کہ ایک طرف امید کا عالم کیا ہے اور دوسرا خوف کا عالم کیا ہے. فرماتے ہیں کہ اگر مجھے یہ معلوم ہو جائے کہ تمام انسان جنت میں جائیں گے سوائے ایک کے, تب بھی مجھے خوف ہوگا, شاید وہ ایک میں ہی ہوں. اور اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ تمام انسان جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے, تب بھی مجھے خیال ہوگا کہ شاید وہ ایک میں ہی ہوں. تو رجا بھی ہو, امید, اور اللہ کا خوف بھی, ان دونوں کے مابین رہا جائے. ایک آیت اور بہت بڑی پیاری ہے, حتی اذا اخذت الارض زخرفها وزینت. بارش پرستی ہے زمین جو بنجر پڑی تھی, بے آب ہو گیا, کچھ نہیں تھا, خاک اڑ رہی تھی, اب وہاں پر کھیتی ابھرتی ہے, گھاس اگ رہی ہے, اہتزت و ربت, ایک الفاظ آئے ہیں, زمین میں سرسراہٹ پیدا ہو گئی, حرکت آ گئی, زندگی آ گئی, اب وہ سبزہ اس کی نمائش بن رہا ہے. اور یہاں کہا اسدت دکھروں کو, اس نے اپنے گویا کے گہنے اپنے جو ہے وہ زیور پہن لیے ہیں. اب ظاہر بات ہے کہ پھر انسان کنہیں کی طرف رہے گا. آخری آیت کے سلسلے میں دے رہا ہوں, قال رب بما اغویتنی, یہ ابلیس نے چیلنج دیا تھا اللہ تعالیٰ کو, پروردگار تو نے جو مجھے گمراہ کیا. اب یہ اس کے مالک کیا ہیں, اس کے اوپر پھر کبھی بحث. حالانکہ گناہ تو خود کیا, اللہ کے حکم سے سرکابی کی, سجدہ سے انکار کیا. رب بما اغویتنی اجمعین, میں ان کے لیے زمین کے اندر آرائشیں, زیبائشیں, دلکشیاں, دلچسپیاں پیدا کر دوں گا, اور تو دیکھے گا کہ ان میں سے اکثر جو ہیں وہ تیری راہ پر چلنے والے نہیں ہوں گے. اب یہاں یہ نوٹ کر لیجئے, پچھلی 3 صدیوں کے دوران دنیا
کی زیبائش و آرائش میں اس تیزی کے ساتھ ترقی ہوئی ہے. ذرا جا کر دیکھیے, یہ یو اے ای سعودی عرب خاک اڑتی تھی, کھانے کو کچھ نہیں تھا. آج سے زیادہ 70-80 سال پہلے, 100 سال کہہ لیجیے, یہ کھڑے ہوتے تھے قربانیوں کے انتظار میں کہ جیسے قربانی ہوئی جھپٹ کر گوشت لے جائیں اور جا کر وہاں پر سکھا کر سال بھر کھائیں. یہ تو ان کی معاش کا ذریعہ تھا. یو اے آئی کے ساحل کے اوپر یو اے ای کچھ نہیں تھا, مچھلی پکڑ لی اور کھا لی, اللہ اللہ خیر سر. جوتے پاؤں میں نہیں, جس جسم کے اوپر جو ہے لباس نہیں. اور آج کیا حال ہے, جو حدیث جبرائیل میں آئی ہے علامت قیامت, کہ تم دیکھو گے کہ ننگے پیر رہنے والے, ننگے بدن رہنے والے, بھوکے جن کو کھانے کو کچھ نہیں ملتا تھا. یتکاملون فی البنیان, وہ اونچی اونچی عمارتیں بنانے میں ایک دوسرے سے مقابلہ کریں گے. یہ برج العرب بن گیا ہے دنیا کی سب سے اونچی عمارت, برج الخلیفہ بن گیا ہے, اور برج دبئی بن گیا ہے, کیا ہے. اور وہاں پر جو ہریاول ہے دیکھ کر آنکھیں تر و تازہ ہو جاتی. جا کر ابو ظہبی میں تھا کیا سیرا, میرا سیرا کچھ بھی نہیں. یہ ساری ترقیاں جو ہوئی ہیں سعودی عرب میں, جس طریقے سے آپ کو معلوم ہے کہ اب وہاں تو گندم پیدا کی جا رہی ہے, ایکسپورٹ کر رہے ہیں, اتنی گندم ہے. انہوں نے اس طریقے سے وہ جو ایک آرٹیفیشل اریگیشن کا نظام بنایا ہے, اتنا بہترین نظام جس میں پانی کا لاس ہی نہیں ہے. وہ اوپر ایک چکر چلتا ہے اور اس میں سے پانی ڈرپ کرتا ہے قطرہ قطرہ قطرہ, نیچے نہروں میں نہیں آتا, نالیوں میں نہیں آتا. نالیوں اور نہروں میں آئے گا یہ پانی جذب ہو جائے گا, زمین کے اندر جائے گا, پانی ضائع ہو گیا. پانی تو بہت قیمتی ہے, ایک لمبا پائپ ہے, یہ 100 گز کا لمبا پائپ ہے, ایک مرکز سے اسے کنٹرول کیا جا رہا ہے, وہ چل رہا ہے, ریوالو کر رہا ہے, اس کے اندر سوراخ بنے ہوئے, ان سے پانی جیسے بارش ہوتی ہے ایسے وہ ٹپک رہا ہے تاکہ پانی جو ہے وہ ضائع ہو. یہ سعودی عرب میں ہوائی جہاز سے آپ سفر کریں اگر جدہ سے ریاض تک تو معلوم ہوگا کتنی جگہوں پر نیچے دیکھتے ہیں اس قدر بھاگ و بھاگ, اور اس قدر بڑے بڑے رقبے جو ہیں وہ گری ہو گئے. یہ سارا اس دور کے اندر یہ دنیا کی دجالیت جو ہے وہ اپنے ایک عروج کو پہنچ گئی ہے. اب آئیے اس کا ایک پس منظر ہے تاریخی, وہ میں تھوڑا سا آپ کے سامنے بیان کر دوں. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے عملاً عالم امر کو پیدا فرمایا, کن فیکون, اور اس عالم امر میں اللہ تعالیٰ نے فرشتے اور ارواح انسانیہ کی تخلیق کی. الارواح جنود مجندہ, لشکروں کی شکل میں, آدم سے لے کر آخری انسان جو آئے گا دنیا میں قیامت سے پہلے, سب کی روحیں موجود تھیں, ہم سب موجود تھے. سمجھ رہے اس بات کو؟ تبھی اللہ نے عہد لیا تھا, الستُ بربکم, قالوا بلا, کیا میں ہی تمہارا آقا اور رب نہیں ہوں؟ ہم سب نے عہد کیا تھا, یقین پروردگار تو ہی ہمارا رب. ہمارے اس دور کے بہرحال معروف مفسروں میں سے مولانا اصلاحی صاحب, میں نے ان سے استفادہ بھی بہت کیا ہے لیکن پھر اختلاف بھی میرا شدید ہوا رجن کے معاملے میں, انہوں نے جو رائے اختیار کی اس کے بعد سے پھر میں نے اپنا تعلق ان سے منقطع کیا کہ وہ اہل جو منکرین حدیث کے موقف اختیار کر لیا. انہوں نے یہاں لکھا ہوا ہے سورہ اعراف کی تفسیر میں, یہ عہد انسان کی تخلیق سے قبل عالم غیب میں لیا گیا. میں کہہ رہا, میں نے کہا مولانا یہ جملہ تو مہمل ہے, کیوں؟ میں نے کہا جو پیدا ہی نہیں ہوا اس سے عہد کیسا. یہ عہد انسان کی تخلیق سے پہلے عالم غیب میں لیا گیا. سوچنے لگے, میں نے کہا مانا یوں ہونا چاہیے, یہ عہد